बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे 3 अहम इश्यूज़ के हवाले से। लाड़काना में एक दिल दहला देने वाला वाक़या पेश आया है, वो डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूंगा। साथ हम बात करेंगे नवाज़ शरीफ के ख़िलाफ़ जो नीलामी ऑर्डर हुआ है उस ऑर्डर के कुछ कंटेंट्स मैं आपके साथ शेयर करूंगा। जज असगर अली ने जो कुछ लिखा है और अब शरीफ ख़ानदान के लिए जो बड़ा मसला बन गया है वो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। साथ हम बात करेंगे कि शहबाज शरीफ तो आज एच ब्लॉक में पहुँचे हैं रिहाई के बाद, लेकिन साथ ही लाहौर हाई कोर्ट ने एक और बड़ा सरप्राइज़ दे दिया है और ये बड़ी पेशरफ्त है मॉडल टाउन JIT केस में, जिसका हमें बड़ा इंतज़ार था, जिस पर हम बार बार चीफ जस्टिस साहब से गुजारिश कर रहे थे। वो अहम डिटेल्स हैं जो मैं आपके साथ आखिर में शेयर करूँगा। पहले हम बात कर लेते हैं लाड़काना में। आज असम्बली का इजलास था, सिंध असम्बली का, और वहाँ पर रुकन असम्बली हैं राना अंसार। उन्होंने इंकशाफ किया कि लाड़काना में एक प्राइवेट हॉस्पिटल है और उस प्राइवेट हॉस्पिटल में एक ख़ातून का ऑपरेशन के बहाने उसको ऑपरेशन थिएटर ले जाया जाता है और वहाँ पर उसको बेहोश करके उसके साथ ज़्यादती की जाती है। और ये हॉस्पिटल के 3 मुलाजमीन हैं। अब उसमें डॉक्टर शामिल है या नहीं है, लेकिन 3 मुलाजमीन का नाम लिया कि 3 उसमें हॉस्पिटल के मुलाजमीन मुलव्वस थे। जब यह बात की तो पूरी असम्बली में शोर शराबा शुरू हो गया और वहाँ पर फिर शाला रज़ा, जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा हैं, सूबाई वज़ीर भी हैं, शाला रज़ा ने वहाँ पर खड़े होकर कहा कि ये मामला आज का नहीं है, ये 12 मार्च का मामला है और उसमें जो 3 मुलाजमीन हैं उनको गिरफ़्तार किया जा चुका है, मुकदमा दर्ज हो चुका है। और साथ उनका ये कहना था कि डॉक्टर का जो DNA है वो मैच नहीं किया, बाकियों का जो है वो मुलाजमीन का हो गया है, इसलिए उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई हो रही है। अब लाड़काना में अगर कोई हॉस्पिटल है और वो प्राइवेट हॉस्पिटल है और उसका डॉक्टर अगर असर व रसूख रखने वाला है और वो अगर भुट्टो को वो समझता है कि भुट्टो ज़िंदा है और उसका ये मानना है कि भुट्टो आज भी ज़िंदा है, तो उसके ख़िलाफ़ तो कार्रवाई नहीं होनी थी। लेकिन आप अंदाज़ा लगाएं कि ये जो मसीहा हैं, अगर कोई अब हॉस्पिटल जाए तो उसको इस बात का भी ख्याल रखना पड़ेगा कि ऑपरेशन के नाम पर जो है वो ज़्यादती भी हो सकती है, जुल्म भी हो सकता है। इससे बढ़कर पहले हम सुनते थे इंसानी अज़ा निकाले जाते हैं हॉस्पिटल्स में, और कई दफ़ा जो है वो हम वाक़यात सुनते थे कि डॉक्टर्स ने अल्लाह को जान शायद नहीं देनी या वो दरिंदगी के उस मुकाम पर चले गए हैं कि वो इंसानी अज़ा निकालते हैं। फिर हमने देखा कि कई डॉक्टर्स जो बड़े बड़े स्कैंडल सामने आए कि वो गुर्दों के ट्रांसप्लांट के बिज़नेस में मुलव्वस हैं, वो चीज़ें भी हमारे सामने आई। और फिर उसके बाद अब ये जो एक अंधोनाक वाक़या है लाड़काना में, उसमें पूरी पाकिस्तानी कौम एक तो इसकी मज़म्मत करती है शदीद अल्फाज में, और साथ चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से ये ज़रूर गुजारिश होगी कि इस मामले को सिंध सरकार पर ना छोड़ा जाए। आप सुप्रीम कोर्ट कराची रजिस्ट्री में बड़े अहम केसेस की समाअत करते रहते हैं। आपके सामने सुप्रीम कोर्ट में जो रवैया है वज़ीर आला मुराद अली शाह का, चीफ सेक्रेटरी का या IG सिंध का, वो आपके सामने है। आप हमसे बेहतर जानते हैं अगर उस मासूम औरत को जो गई थी अपने लिए शिफा लेने के लिए और अपने मर्ज़ का इलाज करवाने, और वहाँ दरिंदों ने उनसे ज़्यादती की है, अगर आपने इसका नोटिस ना लिया और इसको आपने सिंध सरकार के रहमो करम पर छोड़ दिया तो सिंध सरकार से बढ़कर जालिम कोई नहीं है और फिर हमें कोई उम्मीद नहीं होगी कि सिंध सरकार को रिलीफ देगी। तो इस पर हम चीफ जस्टिस साहब से नोटिस का मुतालबा करते हैं। दूसरी तरफ जो हमने इसके ऊपर कल बात की थी और मैंने आपको बताया था कि जज असगर अली ने इंदिया दे दिया है कि जिन जिन प्रॉपर्टीज़ पर एतराज़ नहीं है उन प्रॉपर्टीज़ पर हुक्म दे दिया जाएगा, और केस आज के लिए फ़िक्स कर दिया गया था और रिपोर्ट तलब की गई थी। आज उस पर समाअत हुई और आज उसमें ये देखा गया कि 2 प्रॉपर्टीज़ ऐसी हैं, ये तोशा खाना रेफरेंस में ये कार्रवाई हो रही है। लाहौर में जो उनकी जायदादें ज़ब्त हैं वो अलग कार्रवाई होगी, यहाँ भी होगी, और जो मामला उनका इस्लामाबाद हाई कोर्ट में वहाँ भी होगी। खैर, तोशा खाना रेफरेंस में जब ये कार्रवाई हुई है उसमें मरीम नवाज़ की दरख्वास्त है जिसमें 2 प्रॉपर्टीज़ को चैलेंज किया गया था कि ये मेरी माँ की थी और उसमें मैं भी वारिस हूँ, इसलिए उनको नीलाम ना किया जाए और उसका हिस्सा मुझे दिया जाए। वो अभी दरख्वास्त पेंडिंग है और वो ये अदालत ने डिसाइड करना है कि आया मरीम नवाज़ की माँ का उसमें कोई हिस्सा था या नहीं था, और फिर उसकी हद तक जो शेयर्स हैं वो कहाँ जाएंगे, वो सारी जो डिटेल्स हैं वो तो उनकी दरख्वास्त जब डिसाइड होगी तब पता चलेगा। लेकिन
لیکن توشہ خانہ ریفرنس میں جو عدالت نے نواز شریف کی جائیدادوں کی نیلامی اس کی آج منظوری کا حکم دے دیا ہے، اور عدالت نے ڈپٹی کمشنر لاہور اور شیخوپورہ، کیونکہ ان کی زیادہ جو پراپرٹی وہ لاہور اور شیخوپورہ میں ہے، اس کے علاوہ باقی جہاں جہاں پر ہے سارے جو ان ڈسٹرکٹ کے ڈپٹی کمشنرز ہیں ان کو خط لکھ دیا ہے، ان کو حکم جاری کر دیا ہے کہ 60 دن کے اندر اندر رپورٹ پیش کریں اور جائیداد نیلام کر کے، یہ رپورٹ کس چیز کی ہے؟ نیلام کر کے رقم جو ہے وہ سرکار کے خزانے میں جمع کروانے کے بعد رپورٹ پیش کی جائے، اور جو ان کی 8 گاڑیوں کا معاملہ ہے وہ 30 دن کے اندر نیلام کی جائیں، اور پولیس کی مدد سے گاڑیاں قبضے میں لے کر ان کو نیلام کر کے سرکار کے خزانے میں واپس دلوائی جائیں۔ اب اس میں جو جتنی بھی پراپرٹیز ہیں ان کی نیلامی ہے یا ان کی ریکوری ہے وہ ساری کی ساری پولیس امداد سے ہوگی، اور پولیس امداد سے مراد یہ ہے کہ آگے جو آئے گا پولیس اس کے خلاف کارروائی کرے گی، جو بدماشی کرے گا اس کو جیل میں ڈال دیا جائے گا۔ اب نواز شریف کی جو پراپرٹیز ہیں وہ نہیں بچیں گی اور ان کے خلاف کارروائی شروع کر دی ہے۔ اس کے علاوہ جو بینک اکاؤنٹس تھے، 8 بینک اکاؤنٹس تھے، اس میں جو ہے وہ قومی اور ملکی اور غیر ملکی بینک اکاؤنٹس تھے، ان کے میں سے بھی جو ان کے جو فنڈز ہیں یا جو پیسے تھے، جو رقم تھی نواز شریف کی، وہ سرکاری خزانے میں منتقل کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ چاہے بینکس میں تھوڑے پیسے ہیں لیکن جو ان کی پراپرٹیز ضبط ہوئی ہیں اور اب نیلامی کا حکم جاری ہوا ہے وہ کافی بڑی ریکوری ہوگی نواز شریف کے کیسز کو لے کر، اور کچھ نہ کچھ میں سمجھتا ہوں کہ ریکوری ہو جائے گی۔ یہ سیکشن 88 ہے ضابطہ فوجداری کا، اس کے تحت احتساب عدالت نے یہ ساری کارروائی کی ہے۔ اس کے علاوہ جو اہم کارروائی آج کی گئی ہے وہ یہ ہے کہ ایس سی سی پی کو عدالت نے حکم سنایا ہے اور ان کو حکم دیا ہے، ایس سی سی پی جو کہ کمپنیز کو ڈیل کرتی ہے، کہ اتفاق فاؤنڈری، حدیبیہ پیپر مل، بخش ٹیکسٹائل مل اور حدیبیہ انجینئرنگ کے شیئرز کو، جو نواز شریف کے شیئرز ہیں ان کو بیچ کر، جو کیونکہ وہ شیئرز ضبط ہو چکے ہیں، اور ان کو بیچ کر جو سرکاری خزانہ ہے اس میں جمع کروائی جائے۔ تو یہ ایک بڑا اہم فیصلہ ہے، اور اس میں جو لاہور کے اپر مال جائیدادیں ہیں، زرعی اراضی ہے اور مختلف جو جائیدادیں جن کی ٹوٹل مالیت اربوں روپے میں بنتی ہے، وہ ساری سرکار کے خزانے میں جمع کروانے کا حکم جاری کیا۔ یہ بڑا خوش آئند ہے۔ دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ آج شہباز شریف کی ضمانت ہوئی ہے، اور وہ ابھی ایچ بلاک پہنچے ہی تھے کہ لاہور ہائی کورٹ نے بڑا سرپرائز دے دیا ہے، اور یہ ہے ماڈل ٹاؤن جے آئی ٹی کیس۔ ثانیہ ماڈل ٹاؤن جے آئی ٹی کیس جو کہ 7 رکنی بینچ سماعت کر رہا تھا لاہور ہائی کورٹ کا، اور لاہور ہائی کورٹ نے حکم فرمایا تھا کہ 15 مارچ سے ڈیلی بیسس پر ثانیہ ماڈل ٹاؤن کیس کی سماعت شروع کی جائے گی، اور 15 مارچ کو پھر یہ معاملہ ری شیڈول ہو جاتا ہے کیونکہ ایک جج صاحب اویلیبل نہیں تھے۔ آج چیف جسٹس قاسم خان صاحب نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے کہ 29 اپریل سے جو 7 رکنی بینچ ہے وہ ڈیلی بیسس پر ثانیہ ماڈل ٹاؤن جے آئی ٹی کیس کی سماعت کو شروع کر رہا ہے۔ اس میں آج نوٹسز جاری کر دیے گئے ہیں، نوٹسز وفاقی حکومت کو بھی جاری کیے گئے ہیں، پنجاب حکومت کو بھی جاری کیے گئے ہیں۔ اس میں جو ملزمان کے وکلاء ہیں، جو پٹیشنرز تھے، یہ 2 پولیس والوں کے ذریعے درخواست دلوائی گئی تھی، اور ان کے وکیل نون لیگ کے ہی وکیل ہیں، اعظم نذیر طارر صاحب ہی ان کے وکیل ہیں، ان کے ذریعے یہ درخواست فائل کی گئی تھی، اور جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ اور جسٹس ملک شہزاد صاحب اور چیف جسٹس جو موجودہ چیف جسٹس ہیں ان سے یہ ریلیف لیا گیا تھا کہ جے آئی ٹی کا جو نوٹیفیکیشن تھا اس کو معطل کروا دیا گیا تھا، اور اس کو معطل کروا کے جو اس کی کارروائی تھی اس کو روک دیا تھا۔ میں نے یہ بھی آپ کو بتایا تھا کہ جسٹس شاہد جمیل صاحب نے پچھلے ہفتے یہ حکم جاری کیا تھا کہ جو مستغیث ہے، جو اس ثانیہ ماڈل ٹاؤن کا مدعی ہے، اس کو دونوں جے آئی ٹیز کی رپورٹ اٹیسٹڈ کاپیز دینے کا حکم جاری کیا تھا جو پنجاب گورنمنٹ کو، تو وہ بھی حکم جاری ہو گیا، اور آج جو نوٹسز جاری ہو گئے ہیں اس میں ایڈوکیٹ جنرل کو بھی نوٹس جاری ہو گیا۔ ایڈوکیٹ جنرل احمد اویس صاحب اس کیس میں پیش نہیں ہو سکتے، وہ معاملہ آپ ڈیٹیل سے جانتے ہیں، اب ان کی جگہ پر کوئی ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل پیش ہوگا، اور عدالت نے اس میں 7 سوالات جو ہے وہ ڈسکس کرنے ہیں، اور ان 7 سوالات پر بحث شروع ہوگی۔ کچھ سوالات وزیر اعلیٰ پنجاب سے کیے گئے تھے، اور وزیر اعلیٰ پنجاب نے ایڈوکیٹ جنرل دفتر کے ذریعے اپنی جو ان کا جواب ہے وہ جمع کروانا ہے اس کے اندر۔ اس کے علاوہ کچھ سوالات پوچھے گئے تھے جو مدعی ہے ماڈل ٹاؤن کیس کے، ان سے
کچھ جو اس پٹیشن کے جو اس کے سائلین ہیں، پٹیشنرز ہیں، ان سے کچھ سوالات پوچھے گئے تھے۔ اسی طریقے سے جو معاملہ تھا باقی جو وکلاء ہیں ملزمان کے، ان کو بھی نوٹسز جاری کیے گئے ہیں اور عدالت نے ریکارڈ طلب کر لیا ہے۔ 28 اپریل کو آپ جانتے ہیں کہ مریم نواز کی جو چودھری شوگر مل کیس میں کینسلیشن آف بیل ہے اس کے اوپر سماعت ہونی ہے۔ 28 اپریل کو ہی مریم نواز شریف اینڈ کمپنی کے خلاف جو ایون فیلڈ اور العزیزیہ ریفرنس کی سماعت ہے وہ اسلام آباد میں ہونی ہے، اور 29 اپریل کو یہ سماعت ہوگی۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ اگر 3-4 دن مسلسل اس کے اوپر سماعت ہو جائے، یہ معاملہ وائنڈ اپ ہو جائے گا، اور اگر جو اس کا فیصلہ ہے JIT کا، پنجاب حکومت کا، وہ قائم رہ جاتا ہے۔ آج کل آپ جانتے ہیں ریلیف کے دن ہیں، ریلیف کا سیزن ہے، لاہور ہائی کورٹ میں بہار ہے ریلیف کے حوالے سے۔ اللہ نہ کرے کہ یہ اس ریلیف جو سیزن ہے اس کی بھیڑ چڑھ جائے یہ مقدمہ یا یہ کیس بھی، تو ہم امید کرتے ہیں کہ اب جو ہوگا وہ انصاف ہوگا، اور انشاءاللہ یہ ایک اچھی پیش رفت ہے چیف صاحب کی طرف سے کہ اس کو فکس کر دیا ہے اور نوٹسز جاری کر دیں۔ اب دیکھتے ہیں 29 اپریل سے سماعت کا مکمل احوال آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔